السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله يجزيه ما فرما رسول الله صلى الله عليه وسلم بارك الله فيك. اور تمام فقراء اولیاء اللہ کا تعالیٰ کی طرف وسیلہ پیش کرتے ہیں، ہماری اس کاوش کو قبول و منظور فرما دے، اور جن لوگوں نے بھی اس کار خیر میں حصہ دیا ان کو اجر عظیم عطا فرما. یا رب العالمین، کروڑ ہاتھ تیری بارگاہ میں شکر ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہمیں توفیق عطا فرمائی اور یہ سعادت عطا فرمائی، ہم سب کو مزید ایسی ساعت نصیب فرما کر ہمارا ظاہر باطن اچھا فرما. یا اللہ، اپنے اس گھر سے جامع مسجد صدیقی آسانی سے ہر اس قسم کی ہدایت جاری فرما، مخلوق خدا کی خدمت کرنے کی توفیق عطا. جو لوگ بھی عقیدت محبت رکھتے ہیں، حاضر ہیں غائب ہیں، سب پر اپنا فضل و کرم فرما دے. بحق حضرت محمد رسول اللہ، بحق آل رسول، بحق اولیاء اللہ، اللهم آمين سبحانه.